اسلام آباد سے موٹر وے کے راستے لاہور کی جانب کلر کہار کا تاریخی اور خوبصورت انٹرچینج سیاحوں کے لیے بڑی کشش کا حامل ہے۔ 150 کلومیٹر کا یہ سفر صدیوں کی تاریخ اور روایات پر پھیلا نظر آتا ہے۔ میلوں تک پھیلی ہوئی پرسکون جھیل مرغابیوں اور مسافروں دونوں کے لیے یکساں جاذب نظر ہے۔ 5 صدیاں قبل مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر نے کلر کہار کی جھیل کے کنارے ہی ایک باغ میں واقعہ چٹان پر اپنا دربار لگایا تھا اور بھیرا پر حملے کے لیے اپنی فوج کو سفارہ کیا تھا۔ یہ چٹان آج بھی تخت بابری کے نام سے مشہور ہے اور تاریخ کے طالب علموں کے لیے خصوصی توجہ رکھتی ہے۔ تخت بابری اور اس کے ارد گرد پھیلا ہوا پھلوں کا باغ اہل نظر کے لیے قدرتی پرندوں بالخصوص موروں کی بدولت بہت مشہور ہے۔ کلر کہار شعر و ادب سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے بھی غیر اہم نہیں۔ یہاں اردو کے مشہور شاعر مصطفیٰ زیدی نے جہلم کے ڈپٹی کمشنر کی حیثیت سے ایک ریسٹ ہاؤس کا افتتاح کیا تھا۔ یہ ریسٹ ہاؤس آج بھی مصطفیٰ زیدی کے نام سے موسوم ہے۔ مصطفیٰ زیدی سے منسوب اس ریسٹ ہاؤس کا ایک حصہ دنیا بھر میں اپنی نوعیت کے ایک منفرد عجائب گھر میں تبدیل ہو چکا ہے، جہاں چکوال کے ایک گاؤں سے دریافت ہونے والے لاکھوں سال پرانے جانوروں کی ہڈیاں اور ڈھانچے محفوظ کیے گئے ہیں۔ کلر کہار کی عظیم تاریخی اور ادبی روایات ہمارے ملک کی ثقافت اور صدیوں پر محیط ورثے کا درخشاں باب ہیں۔ تاہم ان سب روایات سے منفرد اور انوکھی داستان کلر کہار سے 10 کلومیٹر دور سرگودا روڈ پر واقع ونہار کے گاؤں بوچھال کے قریب میانی کے مقام پر ہماری آنکھوں کے سامنے رقم ہوئی۔ جون 1924 میں میانی کے اس پختہ اور وسیع مکان میں علاقے کے ایک با اثر اور متمول ہندو تاجر لالا بھیم سنگھ سبھروال کے گھر ایک بچے نے جنم لیا۔ بیٹے کا نام کرشن لال رکھا گیا تاکہ شری کرشن مہاراج کی طرح لمبی عمر پائے اور ہندو دھرم کا نام روشن کرے۔ ڈسٹرکٹ بورڈ پرائمری اسکول، جو آج گورنمنٹ پرائمری اسکول کے نام سے مشہور ہے، کرشن لال کی اولین درسگاہ بنا۔ بعد میں کرشن لال بوچھال کے ڈسٹرکٹ بورڈ ہائی اسکول میں داخل ہو گیا، جس کا موجودہ نام گورنمنٹ ہائی اسکول ہے۔ اسی اسکول میں کرشن لال کی ملاقات مولانا عبد الرؤف سے ہوئی۔ اس ملاقات نے کرشن لال کی زندگی کا رخ بدل دیا۔ یہی وہ مسجد ہے جی جہاں 4 مارچ 1938 کو جمعے کے روز یہاں اسلام قبول کیا مولانا عبد الرؤف صاحب کے دست مبارک پر۔ اس کی وجہ یہ بنی کہ ہم ہر روز بھوچال سے گھر جاتے تھے، ہندو مسلمان بچے اکٹھے۔ ایک دن چھٹی پہ ہم جا رہے تھے تو آگے سے دیکھا کہ ایک مولانا تشریف لا رہے ہیں۔ ہم ہندو الگ ہو گئے، مسلمان ان سے ملے۔ جب مسلمان بچے مل چکے تو مولانا نے ہماری طرف دیکھا اور مجھے بلایا کہ بیٹا کرشن لال ادھر آؤ۔ میں حیران ہو گیا، میرا نام کیسے انہیں پتہ لگا؟ پھر خیال آیا مسلمانوں نے بتایا ہوگا۔ میں گیا، مجھے شاباش دی اور کہتے ہیں تم سنا ہے ہر روز مندر میں صبح جاتے ہو۔ میں نے کہا جی میری پھوپھی جان جاتی ہیں تو میں وہ مجھے بھی ساتھ لے جاتی ہیں۔ فرمایا آئندہ بھی ہر روز مندر میں جانا ہے، کہیں جانا قضا نہیں کرنا۔ میں حیران تھا، وہ مسلمان عالم مندر جانے پہ اتنی تاکید۔ ایک کام اور کر لینا کہ جب رات کو سکول کا کام کر کے سونے لگو تو دعا کرنا، ہم تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، تم بھگوان کہتے ہو، اپنے ہاتھ اٹھا کر کے اے بھگوان جو راستہ آپ کے دربار تک پہنچتا ہے وہ مجھے بھی دکھا دیں۔ کچھ 7-8 دن میں دعا کرتا رہا، یہ کچھ بھی نہ ہوا۔ کو نامی رات تھی، میں جب لیٹا ہاتھ اٹھائے میں نے کہا بھگوان 8 دن پکارتے ہو گئے ہیں اور کوئی جواب نہیں۔ میں رو پڑا، روتے روتے سو گیا۔
جب سو گیا تو رات کو خواب دیکھا، وہ مختصراً نہیں بیان کروں گا، کہ میرا ایک کلاس فیلو وہاں میرے گھر کے پاس سے گزر رہا ہے، محمد صادق اس کا نام تھا۔ میں نے پوچھا محمد صادق کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا میں مکہ مکرمہ جا رہا ہوں، تم نے بھی آنا ہے تو آ جاؤ۔ میں نے کہا چلو، میں بھی اس کے ساتھ چل پڑا۔ ہم خواب میں 8-10 دن چلتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچ گئے۔ ایک دروازے پہ پہنچے، سین نیچے تھا، آسمان کی طرف سے آواز آئی کہ یہ حرم ہے۔ یہ حرم کا لفظ میں نے پہلی بار سنا۔ تو پھر حرم بھرا ہوا تھا، سفید رنگ کے لباس میں حضرات بیٹھے تھے۔ دوسری آواز آئی آسمان کی طرف سے کہ یہ تمام صحابہ کرام، اللہ پاک نے تمام صحابہ کرام کی بھی زیارت فرمائی۔ تیسری آواز آئی کہ وہ سامنے سیاہ پوش عمارت خانہ کعبہ ہے، نظر آ رہا تھا۔ چوتھی آواز تھی کہ خانہ کعبہ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے۔ تو میں نے محمد صادق سے کہا کہ اب یہاں آئے ہیں، حضور کی خدمت میں حاضری دیتے جائیں، تم آگے لگ جاؤ، پہلے ملنا مسلمان ہو، میں ہندو ہوں، نمبر دو پہ ملوں گا۔ ہم صحابہ کرام کے درمیان سے گزرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے۔ آپ حتیم سے کوئی 4-5 پتر دور خانہ کعبہ کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ محمد صادق نے جا کر مصافحہ کیا، آپ نے مصافحہ فرمایا، پھر وہ پیچھے ہٹا، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، ہاتھ بڑھائے، آپ نے مصافحہ نہ فرمایا، آپ تشریف فرما ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور مجھے گلے لگا لیا۔ تو 2-3 منٹ گلے لگائے رکھا۔ مجھے بڑا لطف آیا کہ کتنا عظیم و شان پیغمبر ہے جو ایک ہندو بچے سے اس طرح معانقہ فرما رہے ہیں۔ جب معانقہ فرما چکے، تشریف فرما ہوئے، عربی تو مجھے آتی نہیں تھی، اردو میں بات ہوئی۔ حضور نے فرمایا بیٹا کرشن لال، تم کیسے آئے ہو؟ میں نے عرض کیا جی میں آپ کی خدمت میں اسلام قبول کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ حضور کا چہرہ کھل اٹھا، یہ میرا ہاتھ اپنے دونوں مبارک ہاتھوں میں لیا اور پڑھا اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ فرمایا بس بیٹا، تم اب سے مسلمان ہو۔ جب غازی صاحب نے اسلام قبول کیا مولانا عبدالرؤف صاحب کے ہاتھ میں، تو اس وقت میں موجود تھا۔ مولوی صاحب نے فرمایا کہ غازی صاحب کے اسلام لانے کے بعد آپ لوگوں کو بہت ہو سکتا ہے تکلیفیں ہوں، کیونکہ انگریز کا زمانہ ہے اور ہندو جو ہیں ان کی طاقت بہت زیادہ ہے۔ تو یہ مسجد کے تمام لوگوں نے کہا کہ ہم جان اور مال دونوں ہم حاضر کریں گے اور انشاءاللہ پورا ہندو کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ 19 مارچ 1938 کو غازی احمد کو پولیس چوکی بوچھال کلاں طلب کیا گیا، جہاں غازی احمد کے خالو دیال چند نے سب انسپکٹر پولیس کے پاس رپورٹ درج کروائی تھی۔ یہاں میری پوسٹنگ 2 ماہ سے ہے۔ میں نے یہاں آ کر سنا ہے کہ ایک کرشن لال نامی ہندو تھے جو کہ میانی کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے سن 1938 میں کلمہ پڑھا، مسلمان ہوئے۔ اس سعادت کو پانے کے بعد انہیں کچھ پریشانیاں ہوئیں، جیسا کہ ہمیشہ ہوتا آیا ہے۔ اس کے خلاف خالو نے کیس رجسٹر کرایا تھا۔ وہ ریکارڈ تو یہاں چوکی پر موجود نہیں ہے، لیکن یہ ہماری یاد میں ہے، جو بھی پولیس افسر یہاں آتا ہے اسے یہ یاداشت ملازمان سے، عوام سے ملتی ہے، اور وہ اس کو ذہن میں رکھتے ہیں۔ اپریل 1938 میں غازی احمد کے والد لالا بھیم سین نے اپنے بیٹے کی بازیابی کے لیے بھون کی عدالت میں حب سے بیجا کا مقدمہ دائر کیا۔ بھون کی وہ عمارت جہاں 1938 میں عدالت قائم تھی، اب دستکاری سینٹر میں منتقل ہو چکی ہے۔ تاہم غازی احمد کے جرت مندانہ بیان کی روشنی میں عدالت کا فیصلہ غازی احمد کے حق میں ہوا، اور وہ اپنا گھر چھوڑ کر قانونی طور پر مولانا عبدالرؤف کے گھر رہنے لگے۔ یہ وہ تاریخی مکان ہے جہاں میرے والد صاحب حضرت مولانا عبدالرؤف صاحب رہتے تھے، اور غازی احمد صاحب نے یہاں پر اسلام قبول کیا
اور ان کے پاس دو تین سال رہے. 1938 میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا, اس کے بعد یہاں پر ان کے ساتھ رہے. اور غازی صاحب کے بارے میں وہ ہمیں بہت زیادہ بتاتے تھے, بلکہ فرماتے تھے کہ شاید میری نجات کا ذریعہ غازی امن صاحب کی صورت میں آ گیا ہے کہ خدا نے مجھے توفیق دی کہ میں ایک ہندو کو مسلمان کیا اور دار اسلام میں لے آیا ہوں. غازی صاحب کے بارے میں انہوں نے مزید یہ بتایا کرتے تھے کہ انتہائی ذہین تھے, اور ایک ہندو بچے ہوتے ہوئے وہ اسکول سے یہاں پر تفریح پر آ جاتے. اور مختصراً یہ کہ بہت سی جو کورس ہے جو علماء کئی سالوں میں کور کرتے ہیں وہ انہوں نے چند مہینے میں پڑھا. اور پھر وہ اپنے اسلام پہ اتنے مستقل مزاج رہے کہ بشمار تکالیف کے باوجود وہ ثابت قدم رہے. کرشن لال کے اسلام قبول کرنے کا واقعہ کوئی ایسا معمولی اقدام نہ تھا کہ لالا بھیم سین اسے آسانی سے نظر انداز کر دیتے. انہوں نے ایس ٹی ایم چکوال کی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا. جب 1938 میں ہندو دھرم چھوڑ کر اسلام قبول کیا تو تیسرا مقدمہ یہاں اے سی صاحب کے پاس دائر ہوا. یہ ان کی عدالت تھی جو اب تو مکان بھی پرانا ہو چکا ہے اور گر چکا ہے. تو اے سی صاحب ہندو تھے اس وقت, اور انہوں نے باوجود اس کے مجھ سے بیان لیے, میں نے بیان دیے کہ کسی مسلمان نے مجھے ڈرایا دھمکایا یا لالچ نہیں دیا, میں اپنی مرضی سے اسلام لایا ہوں, انہوں نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا. تاہم لالا بھیم سین نے ہمت نہ ہاری اور اپنے بیٹے کی بازیابی کے لیے جہلم کی عدالت میں اپیل درج کی. یہاں مسلمان جج کرم الہی نے غازی احمد کو نابالغ قرار دیتے ہوئے اپنے باپ کے ساتھ رہنے کا حکم دیا. بعد میں یہ معلوم ہوا کہ جج کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے لالا بھیم سین نے 10,000 روپے رشوت دی تھی. لالا بھیم سین غازی احمد کو اپنے ساتھ کشمیر لے گئے, جہاں انہیں بدھروا کے ہندو ہائی اسکول میں داخل کروا دیا گیا. تاہم ایک روز غازی احمد ہمت کر کے بھدروا سے فرار ہو کر واپس میانی پہنچ گئے, جہاں انہوں نے دوبارہ اپنے آبائی گھر سے تعلق قطع کر کے مولانا عبد الرؤف کے گھر رہائش اختیار کی. اپنی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھنے کے لیے غازی احمد نے دوبارہ ڈی بی ہائی اسکول بوچھال کلاں میں داخلہ لیا, جہاں سے انہوں نے فرسٹ ڈویژن میں میٹرک کا امتحان پاس کر کے تمام اسکول میں اول پوزیشن حاصل کی. سکول اعظم میں غازی احمد صاحب 1940 میں میٹرک کے طالب علم تھے. اس دور میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان تعلیمی مسابقت کا سخت رجحان تھا, اور یہ اللہ کا خصوصی ان پہ فضل و کرم تھا کہ انہوں نے قبول اسلام کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کا اور مسلمان بچوں کا نام روشن کیا اور سکول اعظم میں اول پوزیشن حاصل کی. اور پھر اس ادارے کو یہ شرف بھی حاصل رہا کہ یہ عظیم شخصیت 1940 میں یہاں سے میٹرک کرنے کے بعد 1942 میں ایک سال تک اس سکول میں درس و تدریس کے فرائض بھی سر انجام دیتی رہی, اور پھر اپنی مزید تعلیم کے لیے وہ اس ادارے کو داغ مفارقت دینے پہ مجبور ہوئے. دین اسلام میں مزید دسترس حاصل کرنے کے لیے انہوں نے 1958 میں عربی اور 1959 میں علوم اسلامیہ میں ایم اے کا امتحان دیا, اور دونوں دفعہ گولڈ میڈل حاصل کر کے پنجاب یونیورسٹی میں اول پوزیشن حاصل کی. ذریعہ معاش کے طور پر غازی احمد نے شعبہ تعلیم سے منسلک ہونے کا فیصلہ کیا. مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں پروفیسر غازی احمد صاحب کا شاگرد ہوں. 1974 سے 1976 تک میں نے ان کے پاس پڑھا ہے علوم اسلامیہ کا سبجیکٹ. پروفیسر صاحب کی شخصیت ہر لحاظ سے واقعی ایک استاد شخصیت ہے, کیونکہ آپ کو اپنے مضمون پر بھی بڑا کمانڈ حاصل تھا, اس کے علاوہ آپ بہت ریگولر اور پنکچوئل, اور کسی طالب علم کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ وہ ایک منٹ بھی دیر سے کالج میں آئے. تو اس کے علاوہ اخلاقیات اور دیگر مضامین کے حوالے سے پروفیسر صاحب کی شخصیت بڑی جامع شخصیت ہے. مجھے تو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ میں نے صرف ناف کی ابتدائی کتابیں بھی ان سے پڑھی ہیں,
اور میں ان کی شخصیت سے بہت متاثر ہوا ہوں۔ دسمبر 1978 کو غازی احمد گورنمنٹ انٹر کالج بوچھال کلاں کے پرنسپل مقرر ہوئے، جہاں سے وہ مئی 1982 میں ریٹائر ہوئے۔ غازی احمد صاحب یہاں بطور استاد بھی کام کرتے رہے اور بعد ازاں پرنسپل رہے ہیں سن 78 سے 82 تک، اور اس وقت جتنے بھی پرنسپل آئے ہیں جس میں 17واں میرا نمبر ہے، سب سے زیادہ عرصہ غازی صاحب کا ہے۔ ان کے اس علاقے کے اندر بہت زیادہ اثرات ہیں۔ جب یہ طالب علم تھے بچھال اسکول میں، جب یہ پڑھ رہے تھے، تو اس وقت سے لے کر جو انہوں نے اسلام قبول کیا ہے اور اس رستے میں جو تکالیف اٹھائی ہیں، اور اس علاقے کے لوگوں نے جو ان کے ساتھ تعاون کیا ہے اور پذیرائی کی ہے، اس لحاظ سے یہ علاقہ بھی خوش نصیب ہے کہ یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ایسا فرزند پیدا کیا ہے جس کے اثرات اب بھی ہیں، اس کالج پہ بھی اثرات ہیں۔ کالج کی مسجد انہوں نے تعمیر کی ہے، یہاں ایک اچھا ماحول بنایا ہے، خود بہت زیادہ وقت کے پابند رہے ہیں، اور یہی چیز جو ہے دوسرے لوگوں نے بھی ان سے سیکھی ہے۔ کالج سے ریٹائر ہونے کے باوجود پروفیسر غازی احمد نے تعلیم سے اپنا تعلق نہیں توڑا۔ اپنے گاؤں میانی کے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے انہوں نے تہذیب الاطفال کے نام سے ایک ہائی سکول قائم کیا۔ طالب علم کے لیے ضروری ہے کہ اپنے وقت کی قدر کرے، وقت کو ضائع کرنے کی کوشش نہ کرے۔ پھر طالب علم کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ شرارتیں نہ کرے، ادب سے کام لے، اپنے بڑوں کی عزت کرے۔ سب سے پہلے تو ماں باپ کی فرما برداری ہے کہ ان کی فرما برداری میں پوری کوشش سے کام لے۔ پھر ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں جو بچے کو کامیاب کرتی ہیں۔ پھر اپنے سے بڑوں کا ادب و احترام کیا جائے، اور دوسری بات پھر یہ ہے اخلاقی طور پر کہ بچے کے اخلاق اچھے ہوں، جھوٹ نہ بولے، سچی بات کرے، اب اور پھر نماز باقاعدگی سے پڑھے۔ میں اس طالب الفا اسکول میں 7th کلاس میں پڑھتا ہوں۔ میں نے اسی طالب الفا اسکول کا جو مدرسہ ہے میں نے یہاں سے حفظ کیا ہے، اور اس وقت میں بہت سارے مضمون پڑھ رہا ہوں انگلش، جن میں انگلش ہے، ریاضی، اردو اور حساب۔ یہاں تمام ٹیچرز بہت اچھے ہیں، اور وہ زیادہ تر جو سب سے زیادہ جس بات پہ اسکول میں زور دیا جاتا ہے وہ جھوٹ سے بچایا جاتا ہے اور سچ بولنے کی ترغیب دی جاتی ہے، اور سب سے زیادہ یہ ترغیب جاتی ہے کسی کی چگلی نہیں کھانی اور کسی سے جھوٹ نہیں بولنا، جو بات کہنی ہے وہ سچ کہنی۔ سکول سے ملحقہ مدرسہ تعلیم القرآن میں فجر کی نماز کے بعد بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے۔ صبح کی نماز کے بعد ہم شروع کرتے ہیں، اور 7:30 بجے اسکول والے بچے جو ہیں وہ چھٹی کر جاتے ہیں۔ یہاں پر تقریباً 50 طالب علم جو ہیں وہ پڑھ رہے ہیں، اور حفظ والے بچے جو ہوتے ہیں وہ 11:30 بجے تک پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد یہ مدرسہ تقریباً 1 سال سے قائم ہے۔ پروفیسر صاحب کی بڑی کوششیں ہیں، ان کی ذاتی دلچسپی ہے، یہ اکثر چکر لگاتے رہتے ہیں یہاں پر۔ مدرسہ اور سکول کے ساتھ ساتھ پروفیسر غازی احمد نے اپنے گاؤں میانی کے لیے ایک مسجد بھی تعمیر کروائی، جہاں جمعہ کی نماز کا خطبہ اور جماعت انہی کی امامت میں ادا کی جاتی ہے۔ پروفیسر غازی احمد کی شخصیت میانی گاؤں کے ماتھے پر جھومر کی طرح ہے۔ انہیں ہر روز ملک کے کونے کونے سے خطوط موصول ہوتے ہیں، اور وہ بڑی باقاعدگی سے ان کا جواب دیتے ہیں۔ یہ ملک سے باہر سے، سعودی عرب سے، انگلینڈ سے، امریکہ سے خطوط آتے ہیں۔ کوئی لکھتا ہے دعا کریں، کوئی مسائل لکھتے ہیں کہ ان کے جواب دیں، تو وہ 6-7 خط مجھے روز لکھنے پڑتے ہیں۔ پروفیسر غازی احمد نے اسلام قبول کرنے کا واقعہ بڑے دلدوز انداز میں اپنی سوانح من الظلمات للنور میں تحریر کیا ہے۔ اس کتاب کے کئی ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں۔ عربی، سندھی اور انگریزی زبان میں ان کی تصنیف کے تراجم بھی شائع ہو کر بیرون ملک اسلام کی عالمی حقانیت کا اعلان کرتے ہیں۔ پروفیسر غازی 1953 میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے۔ 1953 میں میرا رشتہ ہو گیا وہاں نورپر ہی، اور اس رشتے کی، اس دینی جذبے کی یہ برکت ہے کہ 53 سے لے کر اب تک میاں بیوی کا کوئی ایسا جھگڑا نہیں ہوا کہ بیوی ناراض ہو کے میکے چلی جائے،
اور پھر میں منانے جاؤں. آج تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسا کوئی جھگڑا نہیں ہوا. اور جس رشتے میں بنیاد دین ہو وہ ہمیشہ بابرکت رہتا ہے. ہم پانچ بہن بھائی ہیں, میں نمبر 3 پہ ہوں. میرا نام طہٰ جلیل لکھی ہے, اور الحمدللہ کہ اللہ پاک احسان ہے کہ اللہ پاک نے ایسے گھر میں پیدا فرمایا ہے کہ جہاں پہ دین کا نام لیا جاتا ہے, دین جو ہے قابل فخر ہے. اور بیان کی وجہ سے اللہ پاک نے بہت زیادہ انعام اور اکرام جو ہے ہم پہ عطا فرما رکھے ہیں. اور ابیان کو جو دوسرے خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی پیٹ پہ ہاتھ پھیرا تھا اور یہ فرمایا تھا کہ غازی احمد اب کبھی جو ہے آپ زندگی میں ناکام نہیں ہوگے, تو الحمدللہ ہم اس چیز کو ابھی بھی کیش کروا رہے ہیں صحیح معنوں میں. وہ اس طرح کہ جب بھی کوئی مشکل پیش آتی ہے تو ہم ابیان سے التماس کرتے ہیں کہ آپ دعا کریں, الحمدللہ وہ دعا جو ہے قبول ہو جاتی ہے. پھر یہ کہ ہمارے جو چچے ہیں وہ 85 میں یہاں آئے تھے پاکستان میں, تو ایک ماہ وہ یہاں رہے, یہاں ان کا قیام تھا. تو واپسی پہ جب میرے بڑے بھائی کیپٹن کرنل طاہر جمیل, آج کل نیوی میں ہیں کیپٹن, تو وہ اور میں نے واگا چھوڑنے جا رہے تھے, تو راستے میں بھائی جان نے ان سے پوچھا کہ چچا جان آپ کا ابا جان کے بارے میں پہلے کیا خیال تھا اور آپ کیا خیال ہے؟ تو انہوں نے یہ بتایا, انہوں نے کہا کہ جب ہم تین بھائی وہاں اکٹھے ہوتے تھے انڈیا میں تو ہم یہ سوچتے تھے کہ یار ہم تو تین اکٹھے ہیں, بچے ہمارے اکٹھے ہیں, لیکن ایک بھائی ہمارا بالکل اکیلا پاکستان میں رہ گیا, پتہ نہیں وہ کس حال میں ہوگا. لیکن یہاں جب میں نے آ کے دیکھا کہ غازی صاحب کے کتنے ملنے والے مہمان ہیں, کتنے قابل عزت لوگ آتے ہیں, صبح دوپہر شام ہر وقت آ رہے ہیں, تو میں نے یہ سوچا کہ دیر از سم تھنگ ایکسٹرا آرڈینری ان اسلام کے جس نے اتنا بوسٹ اپ کیا ہے. اگر یہ ہمارے یہاں ہندو ہوتے اور وہاں آتے تو ہماری طرح جس طرح ہم ہیں اس طرح ہی وہاں پہ یہ ہوتے. پروفیسر غازی احمد کی دینی اور علمی خدمات کے اعتراف کے طور پر حکومت پاکستان نے آپ کو ستارہ امتیاز سے سرفراز کیا, جو ایوان صدر اسلام آباد میں 23 مارچ 2000 کو صدر پاکستان جناب محمد رفیق تارڑ نے آپ کو عطا کیا. پروفیسر غازی احمد کی پوری زندگی ایک امتیاز سے عبارت ہے. انہوں نے ایک خاص امتیازی شان سے اسلام قبول کیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس طرح سے ایک غائبانہ رہنمائی یا براہ راست رہنمائی کے نتیجے میں دائرہ اسلام میں داخل ہوئے. پھر جس امتیاز کے ساتھ اسلام کی خاطر قربانیاں دیں, مسلسل جد و جہد کی, اور آنے والی ہر مشکل اور آفت کو سہا اور برداشت کیا, مظالم کا سامنا کیا, مشکلات کو نبھایا, یہ ایک خاص امتیازی شان رکھتا ہے. پھر جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا, اسلام کی اعلیٰ تعلیم حاصل کر لی, اسلام کی تعلیمات پر عمل درآمد خود بھی شروع کر دیا, دوسروں کو بھی دعوت دینی شروع کر دی, اور آخر میں اسلامی تعلیم کے ایک کامیاب اور مقبول استاذ قرار پائے, ملک کی قدیم ترین جامعہ یعنی پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ اسلامیات میں استاد مقرر ہو گئے. اس وقت ان کے امتیازی اوصاف کی ایک نئی جھلک سامنے آئی. ان کے علمی کام, ان کی تحریری کاوشیں, ان کی تصنیفات, اور سب سے آگے بڑھ کر یہ تصنیف جس کے شاید سینکڑوں ایڈیشن نکل چکے ہیں, من الظلمات الی النور, یہ خود اپنی جگہ ایک امتیازی وصف رکھتی ہے. شاید پاکستان کے پچھلے 50 سالہ دور میں چند ہی کتابیں ایسی ہوں گی جن کے اتنے ایڈیشن نکلے ہوں جتنے پروفیسر غازی احمد کی اس کتاب کے نکلے ہیں. یہ سارے امتیازات تو اس دنیا کے ہیں, اصل امتیاز وہ ہے جو آخرت میں ان کو نصیب ہوگا جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور وہ اس ریکارڈ کے ساتھ پیش ہوں گے کہ سرکار آپ کے حکم پر میں نے اسلام قبول کیا تھا, آپ کی خاطر یہ سارے مظالم میں نے برداشت کیے, آپ کی خاطر گھر بار کو چھوڑا, آپ کی خاطر ماں باپ سے تعلق توڑا, آپ کی خاطر رشتہ داروں کو بھلایا, اور وہ سارے مصائب برداشت کیے جو صحابہ کرام کے زمانے سے اہل اللہ کی سنت چلے آ رہے ہیں. اس کے جواب میں جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انشاءاللہ ان کو تمغہ امتیاز حاصل ہوگا, اصل تمغہ امتیاز وہ ہے. ہمارے لیے غازی احمد کی زندگی میں جو سبق ہے, اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دے, وہ یہ ہے کہ اسلام ایک ایسی چیز ہے جس کے خاطر قربانی جب تک نہ دی جائے, جب تک شعوری طور پر اس کو قبول کر کے اس کی ذمہ داریوں کو انجام نہ دیا جائے, جب تک اسلام کے مفاد اور کوز کی خاطر دنیا کی ہر آسائش اور ہر چیز کو تج دینے کا پختہ عزم اور ارادہ نہ ہو, اس وقت تک اسلام کے دعوے محض زبانی دعوے ہیں. ہم اور آپ میں سے بیشتر
اور ہم جیسے کروڑوں انسان جن کو اسلام کی دولت گھر بیٹھے مل گئی, جو اس لیے مسلمان ہیں کہ مسلمان ماں باپ کے اللہ نے پیدا کر دیا, وہ اس دولت کی قدر نہیں کر سکتے جو غازی احمد جیسے انسان کرتے ہیں. دنیا میں میں نے بھی دیکھا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, ہزاروں لاکھوں ہمارے بھائی اور بہن ایسے ہیں جو اسلام کو اس طرح قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں جیسے قیمتی ہیرے کو انسان مضبوطی سے مٹھی میں دبائے رکھتا ہے اور چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. دوسری طرف ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ہیرے اور خزف میں کوئی فرق نہیں کرتے. صدف کیا ہے اور ہیرا کیا ہے ہمیں اس کا کوئی اندازہ نہیں. اس لیے اگر اس دستاویزی فلم کو دیکھ کر ہم آج یہ طے کر لیں کہ ہم اسلام کی اسی طرح قدر کریں گے جیسے غازی احمد اور ان جیسے مخلصین نے کی ہے, اسلام کی خاطر اسی طرح قربانیاں دینے کو تیار ہوں جیسے انہوں نے دی ہیں, اور اسلام پر اسی طرح سے شعور اور کامل ادراک کے ساتھ عمل شروع کریں جیسا کہ انہوں نے اور ان کے لاکھوں دوسرے رفقا نے کیا ہے, تو پھر یہ دستاویزی فلم کامیاب ہے اور ہمارا اور آپ کا اس کو دیکھنا ایک مفید اور باعث اجر و ثواب سرگرمی ہے, ورنہ یہ محض تزیہ اوقات ہے. اللہ تعالی ہمیں تزیہ اوقات سے اور غفلت سے, بے توجہی سے محفوظ رکھے.